अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो नावल का आगाज़ करते हैं। नावल का नाम है लम्स जनून और इस नावल की राइटर का नाम है ज़ोया अली शाह। तो चलें जी, शुरू करते हैं नावल और देखते हैं कि आगे इस नावल में क्या होता है। अहमर, फजूल की बातें मत करो। मुझे फिलहाल शादी नहीं करनी। हद है शाहजेब, तुम इतने पढ़े लिखे समझदार होकर इस तरह से बिहेव कर रहे हो, मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा। अहमर और शाहजेब दोनों कैफे में बैठे एक दूसरे से बहस कर रहे थे। शाहजेब की शादी थी। जब किसी को दिल पे चोट लगती है तो उसे बहुत तकलीफ होती है। इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि कोई पढ़ा लिखा है या नहीं। ये बात तुमसे ज्यादा अच्छी तरह से कोई नहीं जान सकता। तंज कर रहे हो? अहमद ने कुछ देर ठहर और सोचने के बाद कहा था। तंज नहीं कर रहा यार, सिर्फ तुम्हें अपने अंदर की फीलिंग समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। शाहजेब ने अपनी बात की सख्ती को बदलते हुए कहा। अहमद, सिर्फ तुम इतना समझने की कोशिश करो, मैं डॉक्टर हुमा को अपनी ज़िंदगी में शामिल नहीं कर सकता। क्यों? क्या प्रॉब्लम है डॉक्टर हुमा में? वेल एजुकेटेड है, खूबसूरत है, अच्छे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है, सबसे बढ़कर कि तुम्हारी फील्ड में है। तुम लोग एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह से समझ सकते हो और वो तुम्हें खुद आगे बढ़कर प्रपोज कर रही है। तो मुझे तुम्हारे इनकार की वजह समझ नहीं आ रही। अहमद उसे समझाने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहा था। वो अपने दोस्त को उसकी ज़िंदगी में खुश देखना चाहता था। वो उसे अपनी तरह का एक और अहमद बनते हुए नहीं देख सकता था। अहमद यार, तुम मेरे दोस्त हो, इस बात को समझो कि मैं अपने दिमाग से मेरा को अभी तक नहीं निकाल सका। इतना आसान नहीं है यार किसी को प्यार करके एक ही झटके से अपने दिमाग में से निकालना। शहजेब का दर्द उसके चेहरे पर वाज़ेह नज़र आ रहा था। मुझे तुम्हारे दर्द का एहसास है, लेकिन शाहजेब, जब एक चीज़ वाज़ेह नज़र आ रही है कि हमारे पास कोई ऑप्शन मौजूद नहीं है, उसकी शादी हो चुकी है, अब उसे अपनी ज़िंदगी में खुश रहने दो। और ये मत भूलो कि तुम्हारा इस तरह से मजनू बनना हमारे यार के लिए बाइस शर्मिंदगी होगा। तुम दोनों में पहले ही काफ़ी तनाव आ चुका है, तो प्लीज़ इस तनाव को मज़ीद मत बढ़ाओ। इस वाक़े के बाद तुम दोनों ने आपस में कोई राब्ता करने की कोशिश नहीं की। प्लीज़ शाहजेब, हमारी इस खूबसूरत दोस्ती को इस तरह से ख़राब मत होने दो। इसी वक्त वेटर चाय लेकर आया था। दोनों कुछ देर के लिए चुप हो गए। बहुत शुक्रिया, शाहजेब ने वेटर से कहा था। वेटर जा चुका था। अहमद, मैं तुम्हारी सारी बात समझ रहा हूँ। रुमान की इज्जत पर आँच ना आए, इसे मेरी वजह से शर्मिंदगी ना हो, इसलिए मैं मीरा की रुखसती में भी शामिल नहीं हुआ, क्योंकि मुझे पता था कि मैं उसे किसी और का होता हुआ देख नहीं सकता और ना ही बर्दाश्त कर सकता हूँ। और मैं ये बिल्कुल नहीं चाहता कि मेरी वजह से रुमान शाह को कोई किसी भी तरह की शर्मिंदगी हो या मीरा की शादीशुदा ज़िंदगी में मेरी वजह से कोई परेशानी है, जबकि इस सब में उसकी कोई गलती नहीं थी। उसे तो पता तक नहीं था कि मैं उससे प्यार करता हूँ, इसलिए मैं रुमान शाह से मिलने से गुरेज कर रहा हूँ। मगर इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि मैं उससे अपनी दोस्ती ख़राब करना चाहता हूँ। यार, हम तीनों एक दूसरे की जान है। मैं हमारी दोस्ती ख़राब करने के बारे में सोच भी नहीं सकता। मैं बहुत जल्द रोमान शाह से मिलकर अपनी सारी गलतफहमियां दूर कर लूँगा, मगर फ़िलहाल जो तुम चाहते हो वो नहीं हो सकता। अहमद, अगर मैं डॉक्टर हुमा का प्रपोज़ल मानकर शादी कर भी लेता हूँ तो ये डॉक्टर हुमा के साथ ज़्यादती होगी, क्योंकि जो वो डिज़र्व करती है मैं उसे ना तो वो प्यार दे सकूँगा और ना ही अपनी ज़िंदगी में वो अहमियत। तो मैं क्यों अपनी इस अधूरी ज़िंदगी में किसी और लड़की की खुशियाँ बर्बाद करूँ? डॉक्टर साहब, एक औरत के प्यार में बहुत ताकत होती है। वो तुम्हारी सोच को बदल देगी। तुम्हारे दिल में वो अपनी जगह खुद बना लेगी। तुम एक कदम बढ़ा कर तो देखो। अहमद अब भी अपनी बात पर कायम था। अहमद प्लीज़, इस मुद्दे पर हम बाद में बात करेंगे। नहीं, अभी और इसी वक्त। इस वक्त मुद्दे पर बात होगी। मेरे ख्याल से तुम इस मुद्दे से हकीकत बनाओ और कर लो डॉक्टर हुमा से शादी। अपनी लाइफ को आगे बढ़ाओ। यार, ज़िंदगी दोबारा नहीं मिलती। और अगर यही बात अगर मैं तुमसे कहूँ, तो डॉक्टर शाहजेब ने सताशी नज़रों से देखते हुए अहमद से कहा था। हाँ, मुझे भी ला दो अरीशा, मैं कर लूँगा उससे शादी। वो टूटे हुए दिल से मुस्कुराया था। अरीशा तो तुम्हें नहीं मिल सकती, क्योंकि उस कमीने ने तुम्हें सिर्फ ठीक करने के लिए एक चकमा दिया था कि तुम्हें वो अरीशा वापस ला कर देगा, जबकि ऐसा कुछ नहीं होने वाला। मैं जानता हूँ। क्या तुम जानते थे कि सिर्फ तुम्हारा इलाज करवाने के लिए रुमान शाह ने तुम्हें ये कहा था कि अरीशा से तुम्हें वापस मिलवाएगा? जहाँ ज़ेब में जहाँ ज़ेब ने हैरत ज़दा होकर पूछा था। आखिर यार है वो हमारा, उसकी रग रग से वाकिफ़ हूँ। वो मुस्कुरा रहा था।
मुझे पता था कि वो उस लड़की को कभी मेरी ज़िंदगी में वापस नहीं आने देगा, जिसकी वजह से मेरी ज़िंदगी बर्बाद होगी। मगर यार, उसकी दोस्ती पे कुर्बान जाने को दिल करता है। वो मुझे वापस मेरी नॉर्मल ज़िंदगी में ले आया। उसने तब तक दम नहीं लिया जब तक उसने मुझे ठीक नहीं कर लिया। अहमद ने रोमान शाह की तारीफ की थी। वाह यार, तू तो छुपा रुस्तम निकला। तुझे तो सब हकीकत पता थी। शाहजेब मजाक से मुस्कुराया। तो अब क्या तुम अरीशा का ख्याल अपने ज़हन से निकाल दोगे? शाहजेब ने बहुत ताज्जुब से पूछा था। निकाल चुका हूँ। मुझे नहीं चाहिए वो लड़की जिसकी वजह से मैं अपनी माँ के आंसू की वजह बना, अपने दोस्तों से दूर हो गया, अपनी ज़िंदगी से दूर हो गया। खुदा हर किसी को तुम दोनों जैसे यार नहीं देता। अगर मुझे किस्मत ने पलट कर ज़िंदगी जीने का मौका दिया है तो मैं हरगिज़ उसे ज़ाया नहीं करना चाहूँगा। वो बहुत पुरसकून लहजे से बोल रहा था। गुड, वेरी गुड। बहुत खुशी हुई जानकर कि अमर तुम खुद से अपनी ज़िंदगी की तरफ लौट आए हो। अब तुम भी प्लीज़ अपनी ज़िंदगी की तरफ लौट आओ और अपने दिमाग से मरिहा का ख्याल निकाल दो। उसका शौहर उससे बहुत प्यार करता है और वो ऐसी भी कभी भी मरिहा को खुद से दूर नहीं होने देगा। मैंने देखा है उसकी नज़रों में छलकता हुआ प्यार। प्लीज़ अहमर, इस तरह की दिल जलाने वाली बातें मत करो। शाहजेब को जलन महसूस हुई थी। खुदा उसको सब खुशियाँ दे जिसकी वो मुस्तहिक है। मगर यार, फ़िलहाल मुझे बहुत तकलीफ़ होती है जब उसका नाम किसी और के साथ लिया जाता है। ठीक है, नहीं लूँगा नाम, मगर तुम डॉक्टर हुमा के प्रपोज़ल पर नज़रसानी करना और जवाब में हाँ आना चाहिए। मैं बहुत जल्द उस गाने पर भंगड़ा डालना चाहता हूँ। नच लैन दे मैनू यार दे ब्याह विच। अच्छा डांसर साहब, कोशिश करूँगा कि जल्दी ही तुम्हें मौका मुयस्सर हो ठुमके लगाने का। दोनों कहके लगाकर हंस उठे थे। वो लैपटॉप खोले हुए बैठा बेहद मसरूफ़ अंदाज से कुछ फाइल ठीक कर रहा था जो कि उसके न्यू प्रोजेक्ट की थी। इन दिनों काम बहुत ज़्यादा था, मगर फिर भी वो सारे काम छोड़कर अपनी बीवी के साथ अपनी उलझनें सुलझाने के लिए कराची के साइड एरिया पर आया हुआ था, जहाँ पर उसका अपना एक खूबसूरत सा छोटा सा अपार्टमेंट था। अपार्टमेंट बहुत महंगी सोसाइटी में लिया गया था। एमर अपार्टमेंट, डीएचए कराची में रुमान शाह ने मीरब को गिफ्ट करने के लिए एक सेपरेट अपार्टमेंट खरीदा हुआ था जो सोसाइटी से बहुत दूर था। यह अपार्टमेंट उसने मीरब के लिए खरीदा था, जो उसे शादी पर न कुछ देने की वजह से बतौर गिफ्ट देना चाहता था। मगर ये गिफ्ट उसे इस तरह से दिखाएगा ये उसने नहीं सोचा था। शाम ढलने लगी थी, सूरज गरूब होने का था, मगर मीरब जी अभी तक सो रही थी, या फिर यूं कहें कि सुलाई गई थी। मीरब बहुत गुस्से में थी। शाह जान चुका था कि वो अब ना डर कर चुप करेगी और ना ही प्यार से। वो हर सूरत शाह को छोड़कर जाना चाहती थी। शाह के माजी में महक का होना मीरब के लिए बाइस तकलीफ बन चुका था। वो इस वक्त गुस्से और जलन की इस स्टेज पर थी कि वो खुद को नुकसान पहुंचाकर भी खुद को शाह से दूर करने के लिए तैयार थी। मगर शाह उसे खुद से दूर कैसे करता? वो अपने शाह के दिल में अपनी जगह बना चुकी थी। उसके दूर जाने का सोचकर ही उसके शाह का दिल बंद होने लगता था। लैपटॉप को बंद करके वो बेड पर बेसुध पड़ी हुई थी। मीरब को गहरी नींद नज़रों से देख रहा था। कुछ आवारा लटें उसके खूबसूरत चेहरे पर आई हुई थी। वो सोते हुए बहुत मासूम लग रही थी। चेहरे पर परेशानी और दुख के तासुरात बिखरे हुए थे और रंग जर्दी माइल हो रहा था। शाह चलते हुए उसके पास आकर बैठ गया था। वो तकिए पर सर रखे हुए करवट लेकर सो रही थी। शाह बेड से टांगे लटकाकर अपना एक हाथ उसकी कमर से गुजारते हुए बेड पर रख कर बैठ गया था। नजरें उसके दिल फरेब सरापे में मगन थी। बाहर हल्की हल्की बारिश हो रही थी। रूम की खामोशी और बाहर गिरती हुई बारिश की बूंदों की आवाज़ से एक अलग ही धुन बन रही थी। खामोशी का पहर था, क्योंकि जिस सोसाइटी में ये अपार्टमेंट था वहाँ आबादी बहुत कम थी। कराची से काफ़ी साइड पर यह एरिया था जो साहिल समंदर के बेहद नज़दीक था। यह अपार्टमेंट बिल्कुल दुबई स्टाइल से तैयार किया गया था। यह अपार्टमेंट सिर्फ 2 और 4 कमरों पर ही मुश्तमिल था। शाह ने मीरब के लिए 2 कमरों वाला अपार्टमेंट लिया था, क्योंकि वो यहाँ पर सिर्फ उसके साथ हसीन और खूबसूरत लम्हात कैद करने के लिए ही आना चाहता था। तो इसलिए 4 कमरे वाले अपार्टमेंट की उसे ज़रूरत नहीं। खिड़की से बाहर समंदर का व्यू बेहद खूबसूरत मंजर पेश कर रहा था। सोसाइटी बहुत महंगी थी और अभी पूरी तरह तैयार नहीं थी, इसलिए बहुत कम अपार्टमेंट तैयार थे। इसलिए माहौल बहुत पुरसकून था। बाहर किसी भी तरह के शोर शराबे या ट्रैफिक की आवाज़ नहीं थी। शाह गहरी नज़रों से मीरब के खूबसूरत चेहरे को देख रहा था। शाह अपने हाथ से उसके चेहरे पर आई हुई आवारा लटों को पीछे कर रहा था। मीरब की छोटी छोटी गर्म चलती हुई सांसें शाह के हाथ पर पड़ रही थी, ताकि वो अपनी जान शाह के खूबसूरत चेहरे को पूरी तरह से देख सके। उठो जाने शाह,
تمہارا شاہ تمہارے اٹھنے کا انتظار کر رہا ہے. اٹھو اور کرو مجھ سے جھگڑا تاکہ میں اپنی جنگلی ہرنی کو سب حقیقت سے آگاہ کر سکوں. اپنے ہاتھ کی پشت کو اس کے گال پر رب کر رہا تھا. اس کے ہاتھ کے لمس کی حدت سے وہ نیند سے کسمسا کر اٹھنے لگی تھی. اس کے مردانہ ہاتھ کی گرمی کو میرب نیند میں بھی محسوس کر کے سسک اٹھی تھی، کیونکہ شاہ کا ہاتھ گالوں سے ہوتے ہوئے اس کی گردن پر آ چکا تھا. نظر اس کے خوبصورت دل فریب سراپے پر مرکوز تھی. اس کے خوبصورت دل فریب سراپے کو سانسوں کے ساتھ ساتھ اوپر نیچے ہوتا دیکھ کر شاہ کے لبوں کی مسکراہٹ گہری ہوتی جا رہی تھی. گھر بھی اکیلا ہونا، ارد گرد بھی کسی طرح کا شور نہ ہونا، باہر سے آتی ہوئی بارش کی بوندوں کی ٹپ ٹپ اور ساتھ میں چلتی ہوئی ہواؤں کی سنسناہٹ اور روم میں پڑا ہوا وجود جس پر وہ پورا حق رکھتا تھا، اس وقت یہ ساری باتیں شاہ کو بہکانے کے لیے کافی تھی. اس کے محبت سے بھرے بے لگام جذبات بے قابو ہو رہے تھے. وہ گہری نظروں سے دیکھ کر اپنے ہونٹ کے کنارے کو دباتے ہوئے مسکرایا تھا. اپنی انگلی کو اس کی گردن پر رکھتے ہوئے لائن کھینچتے ہوئے دل تک لے آیا تھا. ابھی ارادہ تو اس سے بھی زیادہ کا تھا. وہ اس وقت وہ کر رہا تھا جو اس کا دل چاہتا تھا، مگر مردانہ ہاتھ کی گرمیوں سے میرب سسک کر آنکھیں کھول کر اٹھ گئی تھی. یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ وہ گھبرا کر آدھے لفظوں کو توڑتی ہوئی بول کر پیچھے کو سرکتی ہوئی اٹھ کر بیٹھ گئی تھی. بہت کچھ کرنے کا ارادہ رکھتا تھا اور ہوں. اچھا ہوا کہ محترمہ کی آنکھ کھل گئی ہے. کب سے تمہارے اٹھنے کا ویٹ کر رہا ہوں، میری جھگڑالو ہرنی. وہ اپنا چہرہ اس پر جھکاتے ہوئے سرگوشی میں بولا تھا. اس کے لبوں کی جنبش سے نکلتی ہوئی گرم سانس اس کے کانوں کی لو پر پڑی تھی. اس کی دل کی دھڑکنیں بے ترتیب ہوئی تھی. وہ اور گھبرا کر پیچھے ہونے کو تھی کہ پیچھے بیڈ گراؤنڈ کی ٹیک سے جا لگی. پیچھے جگہ ہی نہ تھی اس کے فرار ہونے کی. شاہ کی آنکھوں میں آنچ دیتے ہوئے جذباتوں سے وہ پوری طرح سے گھبرا گئی تھی. پاس پڑے ہوئے دوپٹے کو کھینچتے ہوئے میرب نے اپنے گلے میں لپیٹ لیا تھا. شاہ کی بے باک نظریں اسے اندر تک جاتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی. یہ کیا بدتمیزی ہے؟ کسی سوتی ہوئی لڑکی کو کوئی اتنے نزدیک ہو کر بیٹھتا ہے. وہ غصے سے جنگلی ہرنی کی طرح ٹیڑھی نظریں کرتی ہوئی بول رہی تھی. پہلی بات تو تم میری بیوی ہو، کوئی غیر لڑکی نہیں. حق تو مجھے یوں بے لباس دیکھنے کا بھی ہے، مگر وہ ایک الگ بات ہے کہ میں بہت شریف سا بندہ ہوں. میں نے ابھی تک اپنے اس حق کا استعمال کیا ہی نہیں ہے. وہ اپنی بے باک نظروں سے مسکرا کر جتا گیا تھا. شاہ کے جملے نے میرب کے کانوں سے آگ لگا دی تھی. وہ تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ شاہ اتنا بھی بے باک ہو سکتا ہے. وہ حیرت سے آنکھیں پھاڑے ہوئے شاہ کو دیکھ رہی تھی. شرم سے گال لال گلابی ہو رہے تھے. اتنا چھپاؤ مت خود کو مجھ سے. کافی خوبصورت ہے تمہارا یہ دل فریب سراپا. آنکھ کو دباتے ہوئے اشارہ اس کے دل والے مقام کی جانب کیا. میں کہاں ہوں؟ میرا مطلب ہے کہ ہم لوگ کہاں ہیں اس وقت؟ وہ شاہ کی باتوں سے گھبرا کر شاہ کی بات کو نظر انداز کرتے ہوئے سوال کر کے، جانے من تم اس وقت پوری طرح سے میری قید میں ہو. تم اس وقت ہمارے گھر سے بہت دور کراچی کے سائڈ ایریا پر ہو، جہاں پر دور دور تک تمہیں جانے کے لیے کوئی چیز نہیں ملے گی. اس لیے اگر تمہارے خرافاتی دماغ میں یہاں سے بھاگنے یا فراری کا کوئی پلان ہے تو اسے فوراً ڈسکنیکٹ کر دو، کیونکہ کچھ فائدہ نہیں ہونے والا. وہ اپنی فتحی مسکراہٹ کے ساتھ مسکراتا ہوا بول گیا تھا. شرم نہیں آتی یوں دھوکے سے مجھے یہاں لے کر آتے ہوئے؟ مگر مجھے پتہ کیوں نہیں چلا جب آپ مجھے یہاں لا رہے تھے؟ وہ باتوں کے بیچ میں سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے سوچنے لگی تھی. مگر اس سے کچھ یاد بھی نہیں آ رہا تھا سوائے اس کے کہ وہ گھر سے اپنی ماما کی طرف جانے کے لیے نکلی تھی. وہ پچھلی سیٹ پر بیٹھی ہوئی تھی جب شاہ نے غصے سے اسے فرنٹ سیٹ پر آنے کو کہا تھا. وہ غصے سے سیٹ پر بیٹھی ہوئی تھی اور اس سے آگے کا اسے کچھ بھی یاد نہیں تھا. اس کے بعد اس کی آنکھ کھلی تھی اور یہ ظالم اسے قید ہونے کی خوشخبری سنا رہا تھا. اپنے چھوٹے سے دماغ پر اتنا زور مت ڈالو. میں بتا دیتا ہوں کہ تمہیں پتہ کیوں نہیں چلا. پتہ کیسے چلتا؟ میری جنگلی ہرنی جس اورنج جوس کو تم نے گٹا گٹ کر کے اپنے اندر انڈیلا تھا اس میں نیند کی دوا موجود تھی، تو اس لیے تم بڑے آرام سے میرے ساتھ فرنٹ سیٹ پر میرے ہی کاندھے پر سر رکھ کر سو کر آئی ہو. اس کے اطراف میں دونوں بازو رکھے ہوئے اس سے بیڈ سے ٹیک لگانے پر مجبور کر گیا تھا. چہرہ اس کے بے حد قریب کیے ہوئے اس کے اڑی ہوئی ہوائیوں کے آتے جاتے رنگ دیکھ رہا تھا. اور اس کے آگے کا سفر میں نے تمہیں اپنی باہوں میں اٹھا کر کیا، یعنی کہ میں تمہیں ہمارے فلائٹ پر اپنی باہوں میں اٹھا کر لایا ہوں. کیونکہ گاڑی اوپر روم تک آ نہیں سکتی تھی. اس لیے وہ شرارتی نظروں سے دیکھتے ہوئے اس کی ہر بات کا بڑی ہوشیاری سے جواب دے رہا تھا. زیادہ اپنی فتح کے جشن منانے کی ضرورت نہیں ہے. جیسے مجھے لے کر آئے ہیں ویسے چھوڑ کر آئے. میرب نے اپنی ساری ہمت جمع کر کے شاہ کو دھمکاتے ہوئے کہا تھا. صدقے جاؤں اب تم اس قابل تو ہو گئی ہو کہ شاہ کو دھمکیاں دے سکتی ہو. وہ بہت تنزیہ اس پر مسکرایا تھا. میں آپ کو کوئی دھمکیاں نہیں دے رہی، بس آپ مجھے ماما کے گھر چھوڑ کر آئے.
वो खुद में सिमटते हुए शाह की गर्म सांसों से फासला बनाने की कोशिश कर रही थी। वो उसके चेहरे पर झुका हुआ न जाने क्या साबित करना चाहता था। प्लीज मुझसे थोड़ा दूर होकर बात करें। इस तरह से डराने की ज़रूरत नहीं है मीरा। मैं यहाँ पर तुम्हें डराने या धमकाने के लिए हरगिज़ नहीं लेकर आया। मैं चाहता था कि मैं आराम से बैठकर तुम्हारी सारी गलतफहमियाँ दूर करूँ। तुम जो सोच रही हो वो पूरी तरह से सच नहीं है। आधी अधूरी बातों को सुनकर तुमने अपने दिमाग में जो स्केच तैयार किया है, प्लीज़ उससे हमारे रिश्ते को खराब मत करो। वो सीरियस होकर समझाने लगा था। रोमान शाह, मुझे आपकी किसी बात पर यकीन नहीं है और ना ही मुझे आपसे कोई सफाई चाहिए। अगर आप इतने सच्चे होते तो मुझे सारी हकीकत से पहले आगाह कर देते। मगर आपके दिल में तो महक की मोहब्बत का समंदर पूरे अरूज पर था, तो आप मुझे क्यों बताते? इसलिए अब किसी भी सफाई की गुंजाइश नहीं है मीरा। मैं सब कुछ तुम्हारा बर्दाश्त करूंगा क्योंकि मुझे लगता है कि तुम इस वक्त राइट हो। जो कुछ तुमने देखा और सुना उससे तुम्हारा इस तरह का रिएक्ट मैं बर्दाश्त कर सकता हूँ, मगर अब दोबारा अपनी ज़बान से मुझे सिर्फ शाह कहकर बुलाना। रोमान शाह को इसका बार बार रोमान शाह कहना जहर लग रहा था। मैं आपको हरगिज शाह कहकर नहीं बुलाऊंगी। आप रोमान शाह हैं और मैं आपको रोमान शाह ही कहूंगी। वो जिद्दी अंदाज से बोल रही थी। मीरब की आंखों में भी गुस्से की तपिश वाज़ेह दिखाई देने लगी थी। तो ठीक है, जब तुम कुछ समझना चाहती ही नहीं तो मुझे समझाने की ज़रूरत क्या है? ऐसे तो फिर ऐसे ही से ही अब लेकर दिखाओ अपने मुंह से मेरा नाम, मेरा गलत नाम। वो करीब होकर उस पर झुका था। शाह के नज़दीक मीरब का उसे रोमान शाह बुलाना गलत नाम था। उसे उसके खूबसूरत लबों से शाह ही सुनना था। अभी उसकी जिद बन चुकी थी। मीरब छटपटाई थी उसके करीब होने से। उसके सीने पर दबाव देते हुए पीछे करके 100 की स्पीड से बेड से उतरकर कमरे से बाहर की जानिब भागी। रूम का दरवाज़ा खोलकर वो भागते हुए टीवी लॉन्च में आ चुकी थी। अब इरादा बाहर का दरवाज़ा खोलकर भागने का था, मगर वो बंद दरवाजे के हैंडल को बार बार घुमा रही थी। क्या लगता है कि तुम्हें अगर मैं यहाँ ले आया हूँ तो इतनी आसानी से तुम्हें यहाँ से जाने दूंगा? मीरब, रोमान शाह तुम्हारे फरार होने का हर रास्ता मुझसे होकर गुजरता है। वो उसके पीछे पीछे चलता हुआ आया था। इसलिए फजूल में खुद को हल्कान मत करो, क्योंकि तुम्हारी ये ख्वाहिश मैं पूरी करने वाला हूँ। वो अपनी बात तुम्हारी ये ख्वाहिश मैं पूरी करने वाला नहीं हूँ। वो अपनी बात में अपने जज्बातों का तकाजा कर गया था। आपने अगर मेरे साथ कुछ गलत करने की कोशिश भी की तो मैं अपनी जान ले लूँगी। उसकी बातों का मफहूम मीरब अच्छी तरह से समझ रही थी। तुम्हें क्या ज़रूरत है अपनी जान लेने की? तुम्हारी जान मैं अपने अंदाज से लूँगा, तुम्हारी सांसें पीकर, तुम्हें अपनी शिद्दतें देकर। उसकी कमर में हाथ डालते हुए खींचकर उसे अपने कंधे पर उठा लिया था। मीरब बच्चों के साथ टांगे मारते हुए खुद को छुड़ाने की बेजान कोशिश कर रही थी, जबकि वो चंद कदमों में ही रूम के अंदर आ चुका था। उसे बेड पर पटकते हुए जाकर रूम के दरवाजे को लॉक कर चुका था। आप मेरे साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते, मुझे आपसे तलाक चाहिए। वो शाह से डरते हुए बेड पर से क्रोल होती हुई पीछे की जानिब होकर बोली थी। उसका ये बोलना रोमान शाह के तन बदन में आग लगा गया था। मैं तुम्हारी हर बात को इग्नोर कर रहा था, मगर अब ये बात बोलकर तुमने अपनी हद पार कर दी है। मैंने तुम्हें कल भी ये समझाया था कि ये तुम्हारी पहली और आखिरी गलती है, मगर तुम बाज नहीं आई। अब भुगतना जो होगा तुम्हारे साथ। मेरी नरमी का नाजायज फ़ायदा उठा रही हो। उसकी कलाइयों पर अपनी पकड़ मजबूत करते हुए सर्द लहजे में गरज उठा था। वो पीछे की जानिब गिर चुकी थी। वो घटा बनकर उसके ऊपर छाया और उसकी नाजुक कलाइयों पर अपनी गिरफ्त सख्त से सख्त तर करता जा रहा था। कलाइयों पर रोमान शाह के सख्त हाथों की शिद्दत से वो बिलबिला उठी थी। शाह के डर से उसकी चीख तक हलक में घुट कर रह गई थी। उससे डरा हुआ देखकर शाह को और भी गुस्सा आया था। उसे पता था कि मीरा मुझसे डरती है, मगर अपनी ज़बान से जहर उगलना नहीं छोड़ रही थी। शाह उसके कुछ सेकंड पहले बोले हुए अल्फाज को याद किया और सीखता हुआ शाह ने थोड़ा सा ऊपर होते हुए अपनी शर्ट के बटन खोलकर शर्ट को दूर उछाल दिया। ये देखते ही मीरा माही बेआब की तरह तड़प उठी। हथेलियां पसीने से भीगने लगी। आप मेरे नज़दीक नहीं आ सकते, वो सहमी सहमी आवाज़ में बोली। शाह इस्तहज़ाइया नज़रों से देखकर हल्का सा कहका लगाकर हंसा था। बेवकूफ़ लड़की, तुम्हें अब मेरी ताकत और मेरे हकूक़ का अंदाज़ा नहीं हुआ। इस वक्त खुद को देखो किस हालत में हो। अब भी तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हारे नज़दीक नहीं आ सकता? उसके यूं कहने पर वो शाह की गिरफ्त में साकत सी बेबसी की तस्वीर बने हुए आंसू बहाने लगी थी। वो उसके रोने की परवाह किए बगैर अपने मजबूत हाथों से उसकी नाजुक कलाइयों को लॉक किए हुए था। उसके दुपट्टे से बेनियाज सरापे पर गहरी नज़र डालते हुए उसकी टांगें तक अपनी टांगों में लॉक कर चुका था। हाथ बढ़ाते हुए साइड टेबल से म्यूजिक प्लेयर का रिमोट कंट्रोल उठाकर रूम के अंदर मध्यम आवाज़ से सॉन्ग प्ले करके आंख दबाकर वापस अपने काम पर लग गया। सॉन्ग के बोल सुनकर मीरब और भी शर्म से लाल होने लगी थी। जितना बेशर्म होता है, ऐसे कहीं ज़्यादा बेशर्म सॉन्ग प्ले किया है। मीरब ने शर्म से लाल और गुस्से से पीले होते हुए अपने दिमाग में सोचा था। तो आज मैनू
ਤੂੰ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ ਆ ਲੈਣ ਦੇ, ਤੂੰ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ ਆ ਲੈਣ ਦੇ, ਸੋਹਣੀਏ ਆਪਣੇ ਹੁਸਨ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਸੋਹਣੀਏ ਆਪਣੇ ਹੁਸਨ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜਾ ਹੱਕ ਤਾਂ ਜਤਾ ਲੈਣ ਦੇ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜਾ ਹੱਕ ਤਾਂ ਜਤਾ ਲੈਣ ਦੇ, ਤੂੰ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ नेड़े नेड़े आ ਲੈਣ ਦੇ, तू आज मैनू नेड़े नेड़े आ ਲੈਣ ਦੇ। मीरब को अंदाज़ा हो गया था कि वो इस आइडियल आतिफ शाह पहाड़ की मानत फैले हुए रोमान शाह का मुकाबला अड़ियल, अच्छा अड़ियल लिखा हुआ या आइडियल पढ़ रही थी मैं, अड़ियल आतिफ शाह पहाड़ की मानत फैले हुए रोमान शाह का मुकाबला नहीं कर सकती। उसकी सारी हट धर्मी, सारा गुस्सा, सारी बकबक 2 पल में ही खत्म हो गई थी। शाह की आंखों में खुमारी का एक जहां बहुत दूर तक फैला हुआ नजर आ रहा था, जिसे देखकर मीरब को अपनी रूह तक फना होती हुई नजर आ रही थी। उसे अपने बोले हुए अल्फाजों पर गुस्सा आ रहा था। अब उसे अंदाजा हो चुका था कि उसने भूखे शेर के पिंजरे में खुद ही हाथ डाल दिया है। शाह प्लीज नहीं, अब मुझे तुम्हारी आवाज नहीं आनी चाहिए, और अब शाह बोलकर मुझ पर एहसान न करो, वरना मैं और बहक जाऊंगा। तुमने अपनी मर्जी कर ली है, अब मेरी बारी। वो कहते हुए उसके लबों पर नाजुक सी पंखड़ियों पर झुक गया। ओ कादा रख दिए तू ओला, दिल कहंदा ए मैं तैनू बोला, ओ कादा रख दिए तू ओला, दिल कहंदा मैं तैनू बोला। ਤੂੰ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਖੁਦ ਵਿੱਚ ਸਮਾ ਲੈਣ ਦੇ, ਤੂੰ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਖੁਦ ਵਿੱਚ ਸਮਾ ਲੈਣ ਦੇ, ਤੂੰ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ आ ਲੈਣ दे, तो आज मैनू नेड़े नेड़े आ लेन दे। अपने आतिशी लबों से जब उसकी पंखड़ियों को कैद करके नमी का पहला कतरा अपने अंदर अंडेला तो मीरब बिन जल के मछली की तरह तड़प उठी थी। उसकी तरफ से शाह ने अपने दांतों का दबाव और बढ़ा दिया था। उसकी बेरहमी पर मीरब की सिसकियां बरामद होने लगी। ਅੱਜ ਬਾਹਾਂ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਭਰ ਲੈ, ਅੱਜ ਆਪਣਾ ਮੈਨੂੰ ਕਰ ਲੈ, ਅੱਜ ਬਾਹਾਂ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਭਰ ਲੈ, ਅੱਜ ਆਪਣਾ ਮੈਨੂੰ ਕਰ ਲੈ, ਤੂੰ ਅੱਜ ਦੋਵੇਂ ਸਾਹ ਇੱਕ ਹੋ ਲੈਂਦੇ, ਤੂੰ ਅੱਜ ਦੋਵੇਂ ਸਾਹ ਇੱਕ ਹੋ ਲੈਂਦੇ, ਤੂੰ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ नेड़े नेड़े आ ਲੈਣ ਦੇ, तो आज मैनू नेड़े नेड़े आ ਲੈਣ ਦੇ। उसके गुस्से के आगे वो साकित हो गई थी। जो थोड़ी बहुत मज़ाहमत बची थी वो भी दम तोड़ने लगी। उसकी हर मज़ाहमत पर वो पहले से ज़्यादा ज़िद्दी होकर उस पर काबिज़ होता जा रहा था। वो बेरहम बना हुआ उसकी सांसों को पूरी तरह से अपने अंदर अंडेल चुका था, जहाँ तक कि मीरब के लबों से निकलता हुआ खून उसे अपने हलक में उतरता हुआ महसूस हो रहा था। मगर वो जालिम बना हुआ आज पीछे हटने को तैयार नहीं था। वो हर बार उसे अपनी गिरफ्त में लेकर छोड़ देता था, क्योंकि उसे ज़बरदस्ती अपनी ज़िंदगी में शामिल नहीं करना चाहता था। मगर ये लड़की हर बार उसके सब्र का ज़ब्त लेती थी। आज वो किसी भी तरह की रायत देने के मूड में नहीं था। आज उसका दिमाग पूरी तरह से ठिकाने लगाकर अपने शोहर होने की पावर दिखा रहा था। मीरब अब सिर्फ सिसक रही थी। उसकी मज़ाहमतें पूरी तरह से दम तोड़ने लगी। उसकी दम तोड़ती मज़ाहमतों को महसूस करके शाह ने अपने जालिम लम्स से उसे आज़ादी बख्शी थी। शाह से आज़ादी मिलते ही चिट्ठियों के साथ मीरब अपनी सांसों को बहाल कर रही थी, जबकि शाह अपनी फतह वाली मुस्कुराहट के साथ एक्सरे मशीन वाली आंखों से उसके सरापे को देख रहा था। मीरब पूरी तरह से सहमी हुई थी। उसकी सहमी हुई नज़रों को देखकर उसके आतिश लब बहुत पुरकशिश अंदाज से मुस्कुराए थे। बस जाने शाह, ख़त्म हो गई तुम्हारी अकड़, इतनी सी तुम्हारी जान है कि मेरी ज़रा सी कुर्बत से सहम गई हो तो क्यों लेती हो यार मेरे साथ पंगे। वह सरगोशी करते हुए चेहरा उसके साथ रब करने लगा। उसकी बियर्ड की चुभन मीरब को फिर से सिसका गई थी। मीरब उसे खौफ से देख रही थी। उसे इस तरह डर कर खौफ से देखते हुए शाह ने गुस्से से अपनी मुट्ठियां मींच ली थी। वो कैसे उससे तकलीफ दे सकता था, जिसके लबों का जाम पीकर कुछ देर पहले वो कितना मसरूर हो गया था। उसके लबों में जो सुकून था उसे कहीं भी और नहीं मिलने वाला था। उसे दुख हुआ था ये सोच कर कि जिन लबों की नरमी से उसे इतना सुकून मिला, उस पर वो कैसे बेरहमी दिखा सकता था। कट लगे हुए होंठों से निकलते खून के कतरों को वापस लब रखकर बहुत नरमी से चून रहा था, जबकि मीरब का वजूद बिल्कुल साकित और बेजान था। इस बार उसने कोई मज़ाहमत नहीं की थी। ये मैं क्या करने जा रहा था? अपनी ही महरम, अपनी बीवी, अपनी मोहब्बत से ज़बरदस्ती करने का मैं कैसे सोच सकता हूँ? ये जितना भी लड़ ले, अकड़ दिखा ले, आखिर है तो एक कमज़ोर औरत, तो क्यों मैं इस पर अपनी सख्तियाँ दिखा रहा हूँ? अब की बार नमी को बहुत नरमी से पी रहा था, साथ में छोटी छोटी खून की बूंदों को भी अपने अंदर उतार रहा था। शाह के थोड़ा से नरमी से वो और ज़्यादा रोने लगी थी। शाह को समझ नहीं आ रहा था कि उसके साथ कौन सा रवैया इख्तियार करना चाहिए। वो अपनी कन पट्टी पर हाथ रखते हुए अपने बेकाबू जज्बातों को काबू करने की कोशिश कर रहा था। शाह से ना तो मीरब की सिसकियां बर्दाश्त हो रही थी और ना ही रनाइयों से भरा हुआ दुधिया नरम वजूद। उसकी खूबसूरत मखमली गोरी गर्दन पर नजर पड़ते ही आंखों में खुमारी की सुर्खियां फिर से तेज होने लगी थी।
تمہاری ایج کیا ہے؟ شاہ کے لبوں سے بے اختیار نکلا تھا۔ کیا؟ میرم نے چونک کر پوچھا۔ بحری ہو، سمجھ میں نہیں آیا؟ میں نے کہا تمہاری عمر کیا ہے؟ لہجہ پھر سے سخت ہوا۔ میں نے پوچھا تمہاری عمر کیا ہے؟ جواب نہ آنے پر اب کی بار لفظوں کو چبا کر بولا تھا۔ آپ کیا سو رہے تھے جب نکاح نامے پر میری عمر لکھی گئی تھی؟ اپنی حالت پر ماتم کرتی ہوئی میرا غصے سے جواب دے گئی۔ جو پوچھا ہے وہ بتاؤ۔ میں نے پوچھا تمہاری ایج کیا ہے؟ اب کی بار صرف ایج بتانے کے لیے تمہارے لب کھلے۔ شاہ گرج اٹھا تھا۔ 20 سال؟ مطلب کہ مجھے برداشت کر سکتی ہو؟ وائبرو کو اٹھا کر مسکرایا تھا۔ اس کے انداز میں اس کی فتح نظر آ رہی تھی۔ اس کو دیکھ کر میرب کو غصے سے آگ لگ گئی تھی۔ کیوں کر رہے ہیں آپ میرے ساتھ ایسا؟ جب آپ مجھ سے پیار ہی نہیں کرتے تو پھر کیوں مجھے اس طرح سے ذلیل کر کے اپنے نزدیک کر کے جائیں اپنی جولٹ کے پاس؟ اور یہ سب جو آپ میرے ساتھ کر رہے ہیں اس کے ساتھ جا کر کیجیے۔ قریب ہوتے ہوئے شاہ کے سینے پر غصے سے ناخنوں سے نوچتی ہوئی ٹوٹے پھوٹے لفظوں سے بول رہی تھی۔ یا میرا محض سے پیار بے وقوف اور رومیو نے کیا کیا تھا؟ ایک تو یہ جو باہر گاڑی ہے نا، اس ٹائم پہ میں جب ریکارڈنگ کرتی ہوں نا، یہ گاڑی آتی ہے تو ایسے ہارن بجاتی ہے نا، آپ کو میں بتا نہیں سکتی، کیونکہ میں پاکستان میں رہتی ہوں، میں آؤٹ آف سٹی آؤٹ آف کنٹری رہتی ہوں، تو یہاں پہ یہ ہارن بجانا پسند نہیں کیا جاتا، تو اس وجہ سے جب یہ ہارن بجاتے ہیں نا تو بہت اریٹیشن ہوتی ہے قسم سے۔ چلیں بہرحال اسی وجہ سے میرا وہ پڑھنے کا جو سیکوینس تھا نا وہ بھی ٹوٹ گیا۔ چلیں پڑھتے ہیں آگے۔ پتہ نہیں ہے میں جب اس کی ایڈیٹنگ کروں گی بیچ میں یہ آواز آئے گی کہ نہیں آئے گی۔ بہرحال چلیں شروع کرتے ہیں ناول۔ میرا مہک سے پیار بے وقوف رومیو نے کیا تھا، جو اپنی کم عقلی میں اس سے پیار کر بیٹھا۔ مہک کے ساتھ اب میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے، نفرت کرتا ہوں میں اس سے۔ بار بار میری خوبصورت رات کے درمیان اس کو مت لاؤ۔ شان غصے سے دیکھتے ہوئے بول رہا تھا۔ میں کیسے یقین کر لوں؟ آپ نے کبھی میری طرف محبت سے نہیں دیکھا، کبھی مجھ سے پیار نہیں کیا۔ وہ سسکتے ہوئے رو رہی تھی اور اسے اپنے سینے سے لگا کر کھڑے ہوئے تھے۔ اپنے سینے پر اس کے ناخنوں کی خراشوں کو دیکھ کر اس کے لبوں پر ہنسی امڑ آئی تھی۔ شاہ آج اس کی ساری غلط فہمی کو دور کر کے اپنے رشتے کو آگے بڑھانا چاہتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ میرب خود بھی یہ چاہتی ہے، مگر اپنی ضدی طبیعت اور اپنی جلن سے مجبور میرب کبھی یہ ایکسیپٹ نہیں کرے گی۔ میرب تم میری پوری بات سنو، میں تمہاری ہر غلط فہمی کو دور کر دوں گا۔ میری جان ایک بار میری بات سنو تو صحیح۔ وہ اس کی غلط فہمیاں دور کرنے کے لیے ایک بار پھر سے اس کے آگے جھکا تھا۔ مجھے آپ کی کسی بات کا یقین نہیں ہے، مت دیں آپ مجھے صفائیاں، اور پیچھے ہٹیں۔ وہ پھر سے آپے سے باہر ہونے لگی تھی۔ وہ اس وقت جتنی بھی بدتمیزی کر رہی تھی وہ صرف اس کا اپنے شاہ کے لیے پوزیسو ہونا تھا۔ شاہ کو پتا تھا کہ اس کے سینے میں یہ جلن ہوتے صرف شاہ کی قربت ہی ٹھنڈا کر سکتی ہے۔ اپنی سینے پر پڑی ہوئی خروچوں کو دیکھ کر وہ مسکرا رہا تھا۔ اپنے لوگوں پر ہوئے ظلم کا اس نے بہت اچھی طرح سے حساب لیا تھا۔ شاہ کے سینے پر پڑی خروچوں سے خون کی کئی چھوٹی چھوٹی بوندیں نکل رہی تھی، جو شاہ کو تکلیف سے کہیں زیادہ خوشی اور سکون دے رہی تھی۔ یہ بیوقوف لڑکی مجھ سے کتنا پیار کرتی ہے۔ شاہ اس کی محبت کی گہرائی ناپتے ہوئے اپنے رشتے کو آگے بڑھانے کا ٹھان چکا تھا۔ پاگل لڑکی، میں تم سے بہت پیار کرتا ہوں۔ تم سر سے لے کر پیر تک قیامت ہو۔ تم جیسا حسن آج سے پہلے میں نے نہیں دیکھا۔ اگر میں اتنی خوبصورت ہوں تو پھر آپ مجھے پسند کیوں نہیں کرتے؟ وہ سسکتی ہوئی کانپتے لبوں سے بولی تھی۔ جانے شاہ، مجھے تم پسند ہو میری جان۔ مجھے تمہارے اس خوبصورت چہرے کی مسکراہٹ پسند ہے، تمہارا مجھ سے شرمانا پسند ہے، میری قربتوں سے گھبرانا پسند ہے، تمہارا میرے لیے بدلنا پسند ہے، تمہارا میرے لیے اپنے سر پر دوپٹہ اوڑھنا پسند ہے، میرے گھر کو اپنا گھر سمجھنا مجھے پسند ہے، میرے لیے تمہارا گھر داری سیکھنا مجھے پسند ہے۔ اگر میں کہوں کہ میری جان مجھے تم ساری کی ساری پسند ہو، اگر تم مجھے ناپسند ہوتی تو تم آج شاہ کی گرفت میں بھی نہ ہوتی۔ شاہ اپنی ناپسند چیز کو کبھی اپنے پاس نہیں رکھتا، اور تمہیں تو پہلے دن سے میں نے اپنی سانسوں سے نزدیک کر لیا تھا۔ تم کیسے کہہ سکتی ہو کہ میں تمہیں پسند نہیں کرتا؟ پسند تو تم مجھے پہلی نظر میں ہی آ گئی تھی، اور پیار تب ہو گیا جب تم نے میرے لیے اپنی نسیں کاٹ کر اپنی جان لینی چاہی تھی۔ بس دھوکہ کھایا ہوا دل ماننے کو تیار نہیں تھا، یا یوں کہو کہ میں نے اپنے دل کو مجبور کر رکھا تھا کہ تمہاری محبت کے چکروں میں نہ پڑے۔ وہ محبت سے اسے سمجھاتا وہ اس کے لبوں پر جھکا۔ میرب جھٹکے سے اپنا منہ پھیر گئی تھی، اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر دباؤ دے کر پیچھے کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ شاہ نے سرد نظروں سے اسے دیکھا تھا تو یوں چہرہ گھمانے پر۔ ایسی غلطی دوبارہ مت کرنا میرب، اسے دھمکاتی ہوئی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ میرب شاہ کی کچھ دیر پہلے والی جنونیت سے ڈری ہوئی تھی۔ شاہ کو پتا تھا کہ آج اگر اس نے نرمی دکھائی تو یہ ضدی لڑکی کبھی اپنے رشتے کو آگے نہیں بڑھنے دے گی۔
اس کی ضدی بیوی کو جو زبان سمجھ میں آتی تھی شاہ اسے اسی زبان میں سمجھانے والا تھا۔ اس کی محرم تھی، اس کی محبت تھی، اور آج اسے یہ کہنے میں کوئی جھجک نہیں تھی کہ اس کی خوبصورتی سے بہک چکا ہے، اور شاہ آج اسے یہ حق نہیں دینے والا تھا کہ اسے خود سے دور رکھتی، کیونکہ یہ بے وقوف لڑکی سمجھ نہیں سکتی تھی کہ مرد اور عورت کے جذبات میں کیا فرق ہوتا ہے۔ ایک شوہر جب پوری اتھارٹی کے باوجود اپنی بیوی سے دور رہتا ہے تو یہ اس کا احسان ہوتا ہے، مگر اس ضدی لڑکی کو کون یہ سمجھا سکتا تھا؟ اس کے جذباتوں کے سمندر کو پوری طرح سے دیکھ چکی تھی۔ بڑی چالاکی سے شاہ کو پیچھے کرتی ہوئی نیچے سے نکل کر بیڈ سے بھاگ کر اترنے لگی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنی چالاکی دکھا کر بھاگنے میں کامیاب ہوتی، شاہ اس کی کلائی سے کھینچ کر اسے خود پر گرانے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ نو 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 جانے شاہ، جو سین کچھ دیر پہلے کنٹینیو تھا اس کا کلائمیکس تو آج رات ہو کرے گا۔ اگر محبت اور شرافت سے خود کو مجھے سونپ دو گی تو وعدہ کرتا ہوں کوئی تکلیف نہیں دوں گا، بڑی محبت اور نرمی سے خود میں سمیٹ لوں گا۔ اگر زحمت کرو گی تو میری شدتیں تم پر ڈبل ہو جائیں گی۔ اب بیوی مرضی تمہاری ہے، میں خود کو آپ کو کبھی بھی نہیں سونپوں گی۔ انداز اب بھی وہی ضدی تھا۔ ایز یو وش، جیسے میری بیوی کی مرضی، یعنی کہ تمہیں اپنے شوہر کی شدتیں ڈبل چاہیے۔ بالوں کو پیچھے سے پکڑتے ہلکا سا جھٹکا دے کر چہرے کو اپنے مقابل کر لیا۔ بھیگتی ہوئی رات کے ساتھ میرب کی مزاحمتوں پر شاہ کی گرفت اور اثار اور بے تنگ ہوتا چلا جا رہا تھا، پوری طرح سے اس پر قابض ہوا اور اس کے پور پر اپنی محبتوں کے لمس چھوڑا تھا۔ ایک کے بعد ایک کپڑوں سے بے نیاز جسم کو وہ اپنے اندر سما چکا تھا۔ اسے بلینکٹ کے اندر اپنے ساتھ کور کیے ہوئے دو جسم ایک جان بنے ہوئے تھے۔ میرب اب اس حالت میں نہ تھی کہ کوئی مزاحمت کھڑی کرتی۔ لبوں سے گلے تک کا سفر آتشی لب لمسوں کی مدد سے طے کرتے ہوئے دل کے مقام پر آ کر رک گئے تھے۔ میرب کی سانسیں تیز ہونے لگی تھی، شاہ کی شدتیں بڑھتی جا رہی تھی، اس کی نازک سی جان سدکیاں لے کر رو رہی تھی، مگر آج شاہ پوری طرح سے بے رحم بنا اس کی مخملی بدن کے روم پر اپنی محبت کی شدتیں برتا کر اسے اپنا بنا رہا تھا۔ اس نے گہری سدکی بھری تھی جس سے دونوں ایک جان ہو چکے تھے۔ اس کی آنکھوں سے بہتے ہوئے آنسو اپنے لبوں سے پی رہا تھا۔ محبت میں شدتوں کو سہنا لازم ہوتا ہے۔ جہاں شاہ اس کی سدکی کو سن کر خماری سے اس کے کان میں سرگوشی کر گیا۔ گزرتی رات کے ساتھ وہ میرب سے جانے شاہ بن چکی تھی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ شامیر کی ماں مسکراتے ہوئے روم میں داخل ہوئی تھی۔ مرحا نماز پڑھ کر بیٹھی ہوئی قرآن پاک پڑھ رہی تھی۔ ماشاءاللہ میری بیٹی تو صبح اٹھ گئی۔ شامیر کی ماں صبح مرحا کو قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہوئے دیکھ کر مسکرا کر پاس آئی تھی۔ اس کے سر پر بڑی محبت سے ہاتھ رکھا تھا۔ مرحا تلاوت قرآن پاک کر چکی تھی تو قرآن کو چوم کر اپنی جگہ پر واپس رکھ کر اپنی ساس کے پاس آ کر کھڑی ہوگی۔ شامیر تو نہیں آیا تھا روم میں؟ نہیں، مرحا نے بمشکل جواب دیا تھا۔ کیسے بتاتی کہ اس کی نظریں شامیر کو ہی تلاش کر رہی ہیں؟ وہ رات کو جس طرح سے روم سے نکل کر گیا تھا، مرحا تب سے بے چین تھی اور شامیر کو ہرگز ناراض نہیں کرنا چاہتی تھی۔ مرحا بیٹا کوئی پریشانی ہے؟ مرحا کے اداس چہرے کو دیکھ کر اس کی ساس نے سوال کیا تھا۔ نہیں آنٹی، پریشان تو نہیں ہوں۔ وہ اپنے شامیر کے درمیان ہوئی بات کو اپنی ساس کے ساتھ ڈسکس نہیں کرنا چاہتی تھی۔ میں نے کہا تھا نا کہ مجھے آنٹی نہیں ماما کہہ کر بلاؤ، مجھے اچھا لگے گا، وہ مصنوعی غصہ دکھاتے ہوئے بولی تھی۔ سوری، آئندہ سے ماما ہی کہوں گی، مرحا نے کھوئی نظروں سے روم کے دروازے کی جانب دیکھتے ہوئے جواب دیا۔ اس کی نظریں شامیر کا انتظار کر رہی تھی۔ نہیں بیٹا، سوری مت بولو، بس پیارا سا تیار ہو کر نیچے آؤ، میں تم لوگوں کے لیے ناشتہ لگوا رہی ہوں، ذرا میں شامیر کو اٹھا لوں۔ وہ پیار سے ماتھا چومتے ہوئے نکل گئی تھیں۔ مرحا کافی دیر تک بیٹھی شامیر کا انتظار کرتی رہی، مگر وہ نہیں آیا۔ روم کا دروازہ کھٹکا تو مرحا فوراً سے کھڑی ہو گئی۔ اسے شامیر کا انتظار تھا تو اسے لگا شامیر ہی آیا ہوگا، مگر نوکرانی آئی تھی اس کی ساتھ کا بلاوا لے کر۔ بھابھی جی، آپ کو بڑی بی بی جی ناشتے پر بلا رہی ہیں۔ جی آتی ہوں، نوکرانی پیغام دے کر جا چکی تھی۔ مرحا بوجھل سے دل سے سیڑھیاں سے اترتی ہوئی ڈائننگ ٹیبل پر پہنچی تھی۔ ڈیپ پنک کلر کی کامدار فراک پہنے ہوئے بہت خوبصورت لگ رہی تھی، مانو جیسے کوئی کرسٹل کی گڑیا چلتی ہوئی سیڑھیوں سے آ رہی ہو۔ میک اپ اس نے کافی لائٹ کیا ہوا تھا، مگر لائٹ میک اپ میں بھی اس کی خوبصورتی کھل رہی تھی۔ گھنی پلکوں پر لگا ہوا مسکارا بے حد خوبصورت لگ رہا تھا، بنا لائنر کے بھی آنکھیں بہت وسیع اور گہری لگ رہی تھی۔ وہ کرسی کو کھینچتے ہوئے بیٹھ گئی تھی۔ اس کی ساس اور سسر نے مسکرا کر ویلکم کرتے ہوئے اسے ڈائننگ ٹیبل پر ناشتے کی دعوت دی۔ شامیر اسے ٹیبل پر بھی کہیں نظر نہیں آیا تھا۔ اس کی متلاشی ہوئی نظروں کو دیکھ کر مرحا کی ساس نے مسکراتے ہوئے ملک صاحب کو اشارہ کیا تھا۔
ان دونوں کی تجربہ کار نظریں دیکھ رہی تھی کہ میرا شامر کو دیکھنا چاہتی ہے اور اس کی نظریں اسی کو ڈھونڈ رہی ہیں۔ ان کو یہ دیکھ کر بہت خوشی ہو رہی تھی۔ ملک صاحب بھی مسکرائے تھے میرا کی ڈھونڈتی ہوئی نظروں کو دیکھ کر، مگر میرا کے ساس سسر منہ سے کچھ اس لیے نہیں بولے تھے کہ میرا شرما نہ جائے۔ میرا نے ناشتہ برائے نام ہی کیا تھا۔ برائے نام ناشتے کے بعد وہ روم میں چلی آئی تھی۔ وہ نیچے ناشتے کی ٹیبل پر پوچھنا چاہتی تھی کہ شامر کہاں ہے، مگر اسے شرم آ رہی تھی۔ یہ شادی کے پہلے ہی دن شامر کے بارے میں پوچھنا اسے بہت عجیب لگ رہا تھا۔ شامر کا اتنا زیادہ ناراض ہونا میرا کو بے چین کر گیا تھا۔ ٹھک ٹھک ٹھک۔ کون؟ دروازہ کھٹکنے پر اندر سے آواز آئی تھی، تمہارے سسرال والے ہیں، تمہاری خدمت کرنے کے لیے آئے ہیں، تو جلدی سے دروازہ کھولو تاکہ ہم تمہاری خاطر تواضع کر سکیں۔ اے سی پی شامر کی گرجدار آواز سے اندر کھڑا ہوا چودھری خرم جاوید کا بیٹا لرز گیا تھا۔ اور بھاگنے کی کوشش مت کرنا، کیونکہ پولیس کی بھاری نفری نے تمہیں چاروں طرف سے گھیر رکھا ہے۔ اے سی پی کی بھاری آواز پھر سے گرجی تھی۔ اندر کھڑا ہوا خرم جو بھاگنے کی ترکیب سوچ رہا تھا، اے سی پی کی گرجدار آواز سے اپنی جگہ پر ساکت ہو گیا۔ ڈر سے اس کے قدموں تلے سے زمین پھسل رہی تھی۔ گنہگار چاہے جتنا بھی بھاگ لے، آخر وہ اپنے انجام تک پہنچ ہی جاتا ہے۔ جیسے اس وقت خرم اپنے انجام کو پہنچنے والا تھا، ماتھے پر پسینہ، دل میں پولیس کا ڈر اس کے چہرے کو بھیانک بنا رہا تھا۔ آخر اے سی پی نے آسم کے ساتھ ہی ریپس تک پہنچ ہی گئے تھے۔ کتنے دنوں کی بھاگ دوڑ کے بعد اے سی پی کو آج صبح 4 بجے کے قریب مخبر کا فون آیا تھا کہ جاوید چودھری کا بیٹا منظور کالونی میں چھپا ہوا تھا۔ اس نے وہاں پر اپنے لیے ایک کرائے کا مکان لے رکھا تھا، جہاں پر اس وقت وہ پولیس کے ڈر سے چھپ کر بیٹھا تھا۔ کالونی ڈی ایچ اے ڈیفنس سے کافی دور تھی، اورنگی والی سائڈ پر تھی۔ کافی اندر جا کر اس نے مکان لیا تھا۔ وہ بھی جانتا تھا کہ پولیس اسے ڈھونڈ رہی ہے۔ اے سی پی شامر کو صبح 4 بجے مخبر کا فون آیا تو اس نے فوراً سے ایکشن لیا۔ بھاری نفری لے کر وہ وہاں پر پہنچ چکا تھا۔ اس وقت مکان کے چاروں طرف پولیس ہی پولیس تھی۔ اس کے بھاگنے کے سارے راستے بند ہو چکے تھے۔ اگر تمہارا لکا چھپی کا شوق پورا ہو گیا ہو تو دروازہ کھولو تاکہ تمہیں عزت کے ساتھ ہم لوگ اپنی حراست میں لے لیں، نہیں تو اگر ہم تم تک پہنچ سکتے ہیں تو تمہیں بل سے نکالنا میرے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ شامر کی روبدار آواز سے چودھری کے بیٹے کی ٹانگیں کانپ رہی تھی، ڈر سے اس کی جان نکل رہی تھی، مگر اس نے دروازہ نہیں کھولا تھا۔ اے سی پی نے اپنے حوالدار کو اشارہ کرتے ہوئے دروازہ توڑنے کا حکم دیا تھا۔ اگلے 5 منٹ کے اندر دروازہ توڑ کر پولیس اندر داخل ہو چکی تھی۔ سب سے آگے اے سی پی شامر خود تھا، شاندار پرسنالٹی کے ساتھ چلتا ہوا خرم تک آیا تھا۔ ڈرے ہوئے چودھری کے بیٹے کو بالوں سے پکڑتے ہوئے گھسیٹ کر باہر لے کر آیا تھا۔ ہتھ کڑی لگاؤ اس کو، اے سی پی شامر نے حوالدار سے کہا تھا۔ سر مجھے معاف کر دیں، میں نے کچھ نہیں کیا، سارا پلان عاصم کا تھا، مجھے عاصم نے کہا تھا یہ سب کرنے کو۔ وہ لڑکا ہاتھ جوڑتے ہوئے کانپ رہا تھا، وہ لڑکا اپنی صفائی دینے کی کوشش کر رہا تھا۔ کتے اپنی زبان بند رکھ، یہ تو میں خود پتہ لگا لوں گا کہ غلطی کس کی تھی۔ اے سی پی کو اس پر کسی بھی طرح کا رحم نہیں آ رہا تھا۔ تم مرد دودھ پیتے بچے تھے، ایک عورت کی عزت کیا ہوتی ہے تمہیں تو پتہ ہی نہیں تھا۔ اسے بالوں سے پکڑ کر کھینچ کے اسی انداز سے لے کر جا رہا تھا۔ بے غیرت، اگر کوئی تمہاری ماں بہن، اگر کوئی تمہیں تمہاری ماں کی عزت پر ہاتھ ڈالنے کو کہے گا تو کیا تم اس کے بہکاوے میں آ جاؤ گے؟ سور کی اولاد، ہر کسی کی بہو بیٹی کی عزت ایک جیسی ہوتی ہے۔ تم جیسے گندی نالی کے کیڑے جو ماں باپ کی حرام کی کمائی پر عیاشیاں کر کے پلتے ہو، غریب لوگوں کی بہو بیٹیوں کو تم لوگ بھیڑ بکریاں سمجھتے ہو۔ گھٹیا انسان، بیٹی امیر کی ہو یا غریب کی، سب کی عزت ہوتی ہے۔ تمہاری کھال تو میں ایسے ادھیڑوں گا کہ تمہارے لولو کانپ اٹھے گا۔ ریپٹ لوگوں سے اے سی پی شامر کو اتنی چڑ تھی کہ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ یہیں پر کھڑے کھڑے اس کی کھال ادھیڑنی شروع کر دے، مگر اسے جو بھی کرنا تھا قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے کرنا تھا۔ سر جی، میری کوئی غلطی نہیں ہے، مجھے معاف کر دیں۔ معاف تو تجھے میں تھانے لے جا کر کرتا ہوں، اگر تیری چمڑی ادھیڑ کر اس کے جوتے نہ سلوائے تو ایسے بھی شامر ملک نام نہیں ہے میرا۔ انصاف کے تقاضوں کو تولنے والا بہادر نڈر اے سی پی اسے کھینچتے ہوئے جیپ میں ڈال چکا تھا۔ ارد گرد کافی ہجوم اکٹھا ہو چکا تھا۔ کچھ لوگ پولیس کو دیکھ کر ڈرے ہوئے تھے اور کچھ لوگ سیلفیاں بنانے میں مصروف تھے۔
ACP अपनी जीप में बैठ चुका था। बाकी की नफरी भी डाले में बैठ चुकी थी। ACP के इशारे से गाड़ियां वहां से आगे पीछे निकल चुकी थी। शामिर के नंबर पर घर से कॉल आ रही थी, मगर इस वक्त वो कॉल उठाने के मूड में बिल्कुल नहीं था। शामिर जब कभी भी मुजरमों के साथ होता तो उसका ये असूल था, वो घर के आए हुए फ़ोन कम ही उठाता था। फ़ोन कट करने पर कुछ देर बाद उसकी मामा के नंबर से मैसेज आया था, जिसको पढ़कर उसके अनाबी लब मुस्कुरा उठे थे। 2 उंगलियों को फोल्ड करते हुए कोहनी को गाड़ी की विंडो पर रखकर नजरें सामने मरकूज किए हुए था। घनी मूंछों के तले उसके लब मुस्कुरा रहे थे। ACP साहब, जल्दी घर तशरीफ ले आइए, आपकी दुल्हन बहुत बेसब्री से आपका इंतजार कर रही है। उसकी आंखें आपको ढूंढ रही हैं, मगर लबों से कुछ भी पूछ नहीं रही। शायद शर्मा रही है बेचारी। कोई इस तरह अपनी नई नवेली दुल्हन को बिन बताए छोड़कर जाता है। शामिर अपनी मामा का लंबा चौड़ा मैसेज पढ़कर मुस्कुरा रहा था। मीरा का उसके लिए वेट करना और उसकी नज़रों का उसे ढूंढना सुनकर उसे बहुत अच्छा लग रहा था। मामा, मैं घर लेट आऊँगा, एक ज़रूरी केस है जिसे आज निपटाना है। अपनी बहू से कहें कि खाना खाकर आराम से सो जाए। वैसे भी आप दोनों ने मिलकर रात को भी मुझे मेरे ही कमरे से बेदखल कर दिया था। इससे सजा तो आपकी बहू को मिलनी चाहिए। मुस्कुराते हुए मैसेज टाइप करके फ़ोन को वापस जेब में रख चुका था। मीरब की आंख खुली तो उसने पूरी तरह से खुद को शाह की गिरफ्त में पाया था। वो उसके पूछते से अपना सीना लगाकर अपना एक हाथ उसकी कमर से गुजारते हुए उससे अपना हाथ लगाकर गहरी नींद में सोया हुआ था। मीरब के जिस्म पर इस पर शाह की शर्ट थी। वो शाह का हाथ अपने ऊपर से हटाकर उठने लगी थी। आराम से लेटी रहो। शाह की बाहों की गिरफ्त से निकलने पर शाह की भारी आवाज़ मीरब के बिल्कुल कान के पास उभरी थी। मुझे नमाज पढ़नी है। मीरब की मिनमिनाई और शर्माई हुई आवाज़ पर शाह ने तकिए से थोड़ा सा सर उठाकर नींद से भरी हुई आंखों से उसके चेहरे पर एक नज़र डाली थी, जहाँ पर इस वक्त हद से ज़्यादा शर्माहट छाई हुई थी। मीरब में इतनी भी हिम्मत नहीं थी कि वो शाह की आंखों में देख सकती। शाह ने पूरी रात उसे अपनी बाहों की सख्त गिरफ्त में लिए अपनी शिद्दतों से दो चार किया था। पूरी रात की शिद्दतों के बाद वो जालिम बना उसे उठने नहीं दे रहा था। ठीक है, जाओ नमाज पढ़ के खुदा को राज़ी कर लो। उसके बाद ज़रा वापस से अपने मजाजी खुदा के पास आओ। उसके सर पर हाथ रखकर उठती हुई मीरब के अपने चेहरे पर झुका चुका था। लब उसके लबों पर रखकर रात वाली टोन में वापस आने ही लगा था कि मीरब ने सीने पर दबाव देते हुए पीछे किया। आप में सब्र नाम की कुछ चीज़ है भी या नहीं? इंसान है या जिन? रात की शिद्दत से टूटी हुई मीरब को आखिर गुस्सा आ गया। कैक्का लगाकर हंसता था। दुश्मन जान हंसता हुआ इतना जाज़िब नज़र लग रहा था कि कुछ देर के लिए गुस्से से देखती हुई मीरब उसकी कातलाना हंसी को तकती रह गई। बिना शर्ट के कसरती मजबूत जिस्म देखकर मीरब के दिल की एक बीट मिस की थी। वो थोड़ा सा उठकर कोहनी तकिए पर टिकाकर बैठ गया। अभी तो मैंने अपना जिन वाला रूप दिखाया ही नहीं है। तुम अभी से मुझे जिन मत कहो यार। वो उसे गहरी नज़रों से देख रहा था। ज़रा नमाज पढ़कर फारिग होकर वापस आओ, फिर बताता हूँ कि मेरा जिन वाला रूप कैसा है। उसकी धमकी पर मीरब होश की दुनिया में वापस आई थी। मैं वॉशरूम से निकलूंगी नहीं। मीरब ने नज़रें झुकाए हुए अपना दुपट्टा खींचा और दुरुस्त किया था। उसने शाह की बेबाक नज़रों से खुद को छुपने की कोशिश की थी, क्योंकि शाह की नज़रें उसके जिस्म के आर पार होती महसूस हो रही थी। मेरी ही प्रॉपर्टी को मुझसे छुपाने की कोशिश कर रही हो? जाने शाह, बहुत गलत बात है। शाह, आपको पता है कि आप बहुत बेशरम है। शाह ने कुछ इस अंदाज से उसके सरापे की जानिब इशारा किया था कि वो शर्म के मारे वो पानी पानी होते हुए जल्दी से वॉशरूम में जाकर बंद हो गई थी। क्या करूं, बिना बेशरम बने मेरी बीवी को मेरी कोई बात समझ में नहीं आती। शाह ऊंची आवाज़ में बोला था। फजर की नमाज का टाइम ख़त्म हो रहा था, इसलिए शाह जल्दी से उठा और साथ वाले रूम में जाकर गुस्ल करके फजर की नमाज के लिए जाकर जाए नमाज पर खड़ा हो गया। फजर की नमाज पढ़ने के बाद रोज़ के मामूल के मुताबिक कुरान पाक की चंद आयतों की तलावत करके अपने रब के हज़ूर शुक्र अदा किया था। आज खुदा ने उसको हर खुशी से नवाज दिया था। वो सोच रहा था कि रब अपने बंदे की ज़िंदगी में हर कमी को वक्त आने पर आखिर पूरा कर ही देता है, जैसे आज उसकी ज़िंदगी में मोहब्बत की कमी को पूरा कर दिया था। आज मीरब को पाकर उसके दिल में जो सुकून था, वो सुकून उसे कभी भी महक से मोहब्बत करके हासिल नहीं हो सकता था। बेशक रब अपने बंदे को बेहतर नहीं बेहतरीन देता है। आज उसका इस बात पर यकीन पहले से भी ज़्यादा पुख्ता हो गया था। उसे मीरब की सूरत में एक चाहने वाली शरीक हयात मिली थी, और आज उसके दिल में सिर्फ और सिर्फ मीरब की ही मोहब्बत थी। दिल की हर दीवार पर सिर्फ मीरब का नाम था। धड़कनों की शोर में सिर्फ और सिर्फ मीरब के नाम की धुन सुनाई दे रही थी। आज उसे ये कहने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं थी कि वो मीरब रोमान शाह से बेहद मोहब्बत करता है।
اور اسے ہمیشہ اپنی سانسوں سے زیادہ نزدیک رکھنا چاہتا ہے۔ اس کا وجود اسے سکون دیتا ہے۔ اس کی آنکھیں صرف اپنی میرب کو دیکھنا چاہتی ہیں۔ اس کے ہونے سے کمرے میں رونق آ جاتی ہے۔ اس کے دور جانے کا سوچ کر ہی اس کا شاہ ڈر جاتا ہے۔ اب تو بس اسے اپنے یار کے دل سے اپنے لیے بدگمانیوں کو ختم کرنا تھا۔ اپنے یار کو یہ یقین دلانا تھا کہ رومان شاہ صرف اس کا ہے اور مرتے دم تک اس کا ہی رہے گا۔ اس کے شاہ کی ہر دھڑکن پر جانے شاہ کا نام ہے۔ بس اس بات کا اسے یقین دلانا باقی رہ گیا تھا، اور اس یقین کو وہ یہاں سے پختہ کر کے لے جانا چاہتا تھا تاکہ کسی بھی مہک کی اتنی اوقات نہ ہو کہ وہ دوبارہ ان دونوں میں کسی بھی طرح کی بدگمانی پیدا کر سکے۔ میرب کو الگ تھلگ کر کے گھر سے دور لانے کا یہی مقصد تھا کہ وہ اپنے رشتے کو مکمل کر کے میرب کے دل سے بدگمانیاں ختم کر سکے، اور جب وہ گھر واپس جائیں تو مہک کے پھیلائے ہوئے فساد کی مایا خود ہی محبت کی دیواروں سے ٹکرا کر لوٹ جائے۔ وہ واپس روم میں آئے تو میرب سامنے ہی صوفے پر بیٹھی ہوئی ظالم نظروں سے اس کی طرف ہی دیکھ رہی تھی۔ کیونکہ اس کی نظریں دروازے پر ہی مرکوز تھی تو دروازہ کھول کر اندر انٹر ہوتے ہی شاہ نے اس کی نظروں کو نوٹس کیا تھا۔ میرب نماز اور قرآن پاک پڑھ چکی تھی تو اب صوفے پر بیٹھی ہوئی غصے سے کبھی فون اور کبھی دروازے کو گھور رہی تھی، کیونکہ فون پر مہک کا میسج آیا تھا۔ نمبر فون میں سیو نہیں تھا۔ ان نون نمبر دیکھ کر میرب کے دل نے کہا تھا کہ یہ نمبر مہک کا ہی ہے، تو اس لیے اس نے میسج اوپن کر کے پڑھا تھا، مگر میسج پڑھنے کے بعد اس کے غصے کو مزید ہوا مل گئی تھی۔ ابھی اس نے آدھا میسج ہی پڑھا تھا کہ ایک اور میسج کی ٹون بج اٹھی تھی۔ میرب کو تو پہلے والا میسج پڑھ کے ہی آگ لگی ہوئی تھی۔ اس نے دوسرا میسج اوپن ہی نہیں کیا تھا، اس سے فون کو واپس ٹیبل پر پٹک دیا تھا۔ اتنی دیر میں شاہ روم کا دروازہ کھول کر اندر انٹر ہو چکا تھا۔ میرب نے زہر اگلتی ہوئی نظروں سے شاہ کی جانب دیکھا تھا۔ خیریت تو ہے؟ اب یہ صبح صبح دوبارہ سے تم ناگن روپ میں کیوں آ گئی؟ سوری، غلطی سے ہنسی آ گئی، وہ ڈائلاگ ہی ایسا لکھا ہوا اس میں۔ خیریت تو ہے؟ اب یہ صبح صبح دوبارہ سے تم ناگن روپ میں کیوں آ گئی ہو؟ شاہ مسکراتے ہوئے دونوں ہاتھ اپنی کمر پر باندھ کر اس کے پاس آ کر کھڑا ہوا تھا۔ آپ کی جانے من کا میسج آیا ہے، پڑھ لیجئے، بہت بے قرار ہے آپ سے بات کرنے کے لیے۔ دونوں ہاتھ سینے پر باندھے ہوئے آنکھوں کو گول کر کے ناک کو چڑھاتے ہوئے بولی تھی۔ میری جانے من تو میری نظروں کے سامنے بیٹھی ہوئی ہے۔ آنکھوں سے اس کی طرف اشارہ کیا تھا۔ میں آپ کی جانے من نہیں ہوں، وہ ہے آپ کی جانے من، جانے بہار، آپ کی جولیٹ، اور پتہ نہیں کیا کیا ہے۔ میرب غصے بھری ہوئی نگاہوں سے دیکھ کر نہ جانے کیا بولے جا رہی تھی۔ اسے خود بھی نہیں پتا تھا کہ وہ اپنی جلن میں کیا کیا بول رہی ہے۔ اوہ جانے شاہ، اتنی جلن اور اتنی جیلسی، آئی لائک اٹ، مجھے بہت اچھی لگ رہی ہے۔ وہ صوفے پر اس کے پاس بیٹھ کر اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے ہوئے اسے اپنے قریب کر گیا تھا۔ جیلس ہوتی ہے میری جوتی، میری بلا سے؟ آپ اسے اپنی جان کہیں، وہ آپ کو اپنا جگر کہے۔ آپ اس کے پاس جائیں یا وہ آپ کے پاس ہے، یا آپ دونوں مل کر بھاڑ میں جائیں، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میرب کمر سے شاہ کا ہاتھ ہٹاتے ہوئے انگارہ بنی ہوئی تھی۔ جب تمہیں فرق نہیں پڑتا تو پھر یہ جلن کس لیے ہے؟ کمر پر گرفت اور بھی سخت ہوئی تھی۔ اسے اپنے اور بھی قریب کر گیا تھا، اتنا قریب کہ اس کے لب ذرا سے ہلنے پر بھی شاہ کے لبوں سے ٹکرا رہے تھے۔ میں بالکل بھی جیلس نہیں ہوں، کہتے ہوئے میرب کی پلکیں بھیگنے لگی تھی۔ جیلس تو وہ تھی، اس کا دل کہاں برداشت کر سکتا تھا کہ اس کے شاہ کو صبح صبح کوئی اتنے محبت بھرے میسج بھیجے۔ لگتا ہے رات کو میری محبت میں کافی کمی رہ گئی ہے، جو میرے یار کو ابھی تک یقین نہیں آیا میری وفاؤں پر۔ اپنے لبوں کو اس کی پلکوں پر رکھ کر اور پلکوں پر بنے ہوئے آنکھوں کے موتیوں کو چننے لگا تھا۔ میرب، کیا تم مجھے ایک موقع نہیں دو گی کہ میں تمہیں اپنی صفائی میں کچھ کہہ سکوں؟ جو تم نے میرے ساتھ اتنی محبت کی، اس محبت میں اتنی سی بھی گنجائش نہیں نکل سکتی کہ تم مجھے صرف ایک موقع دے سکو؟ اس کی بھیگی ہوئی پلکوں کو دیکھ کر بڑی امید سے پوچھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں کچھ ایسا تھا جس کو دیکھ کر میرب نہ نہیں کر پائی تھی۔ پلیز ایک بار بیٹھ کر میری پوری بات کو سن لو، اس کے بعد جو تمہارا فیصلہ ہوگا میں اس کو ایکسیپٹ کروں گا، میں اس کو رسپیکٹ دوں گا، مگر اس فیصلے کے بعد بھی تمہیں خود سے دور نہیں جانے دوں گا، کیونکہ تمہیں خود سے دور کرنا اب تمہارے شاہ کے بس میں نہیں رہا۔ یہ کہتے ہوئے اس کی آنکھوں میں میرب کے لیے بے پناہ محبت چھلک رہی تھی، جسے میرب بخوبی دیکھ سکتی تھی۔ ہاں، مگر جانے شاہ، جب تک تم نہیں چاہو گی میں تمہارے قریب نہیں آؤں گا، یہ وعدہ ہے تمہارے شاہ کا تم سے۔ اس کی باتوں سے اس کی آنکھوں میں کچھ ایسے دلائل نظر آ رہے تھے کہ میرب نے شاہ کی بات سننے کے لیے چپ ہو کر حامی بھر لی تھی۔ تھینک یو جانے شاہ، اپنے شاہ کو ایک موقع دینے کے لیے۔ بڑی محبت سے دونوں ہاتھوں کو پکڑ کر چومتے ہوئے آنکھوں سے لگا کر تھینک یو بول رہا تھا۔ میں تم سے کچھ بھی
छुपाऊंगा नहीं, एक एक बात पूरी ईमानदारी से बताऊंगा, मगर तुम अपने दिल के दरवाज़ों को मेरे लिए खोल के रखना। सारी सच्चाई के बाद मुझे पूरा यकीन है कि तुम मुझे माफ़ कर दोगी। ये कहकर शाह ने अपने माजी के स्याह पन्नों से एक के बाद एक पर्दे उठाने शुरू किए थे। मीरब, ये सच है कि एक वक्त था जब मैंने महक को बहुत प्यार किया, मगर महक ने कभी मेरे प्यार को रिस्पेक्ट नहीं दी। उसने हमेशा मेरी मोहब्बत को दौलत से तोला और हमेशा मेरी मोहब्बत उसकी दौलत के सामने बहुत कम रही थी। बात शुरू हुई तो रुमान शाह ने कोई भी बात मीरब से छुपाई नहीं थी। माजी के हर पन्ने को उसने पूरी ईमानदारी के साथ मीरब के सामने रखा था। फिर चाहे वो उसकी महक के साथ मोहब्बत थी, या घर वालों का उससे नाइंसाफ़ी करना, या उसके बाबा की मौत से जुड़ा हुआ वाक़या था, या मीरा के साथ वो हादसा पेश आना, रुमान शाह ने कोई भी बात अपनी शरीके हयात से छुपाई नहीं थी। मगर तारीख के हर पन्ने को पूरी ईमानदारी से पढ़ते हुए रुमान शाह की रूह तक छलनी होने लगी थी। रुमान शाह की पलकें माजी की तल्ख यादों से नम होने लगी थी। जब मीरा और उसके बाबा की बात हुई तो रुमान शाह की हर एक बात में उसकी सच्चाई साफ नजर आ रही थी। मीरब को अपने शाह पर पूरी तरह से यकीन आ चुका था। हाथ बढ़ाकर शाह के नम पलकों को साफ करते हुए अपने शाह के सीने के साथ सर लगाकर उसकी सच्चाई को पूरे दिल से कबूल कर रही थी। सॉरी शाह, मैंने आपको इतना गलत समझा। मीरा को अपने कहे हुए अल्फाजों पर शर्मिंदगी हो रही थी। मैंने कितना गलत समझा था अपने शाह को। उसे इस बात का एहसास हो गया था। शाह को तुम्हारी माफ़ी नहीं, तुम्हारी मोहब्बत चाहिए। शाह की भारी, मध्यम और संजीदा आवाज़ पर मीरब ने सीने से सर उठाकर शाह के चेहरे की जानिब देखा था। मीरब की मोहब्बत तो हमेशा से आपके लिए थी। पलकों को झुकाकर बड़ी शर्म से बोली थी रुमान शाह। तो फिर हम अब शुरू करें। मीरब, क्या रुमान शाह हमारी गोल्डन नाइट? मीरब, तो जो रात को थी वो क्या था? मीरब शर्मा कर पीछे होते हुए बोली थी। रुमान शाह, वो तो मैंने अपनी बिगड़ी हुई बीवी का दिमाग ठीक करने की छोटी सी कोशिश की थी। शाह शरारती अंदाज से बोला था। शाह के शरारती तेवर देखकर मीरा उसके सीने पर हाथ रखते हुए उठकर खड़ी हो गई थी। शाह के एकदम से बदलते हुए तेवर देखकर वो दूर जाने लगी थी कि शाह ने शर्मा कर जाती हुई मीरब को कलाई से पकड़कर वापस अपनी जानिब खींचा था। वो झटके से वापस शाह के ऊपर आन गिरी थी। अब मंजर यह था कि वो पूरी तरह से शाह के ऊपर गिरी हुई थी और शाह ने उसकी कमर के पीछे बड़ी मजबूती के साथ अपने दोनों हाथ आपस में बांध रखे थे। वो उसे पूरी तरह से खुद पर झुकाए, उसका चेहरा बिल्कुल अपने मुकाबिल किए हुए था। शाह ने उसकी आंखों में खुमारी से देखा था। उसके बालों को कैद किए हुए कैचर को उतार कर दूर उछाल दिया था, जैसे उसके कुछ देर पहले नहा कर यह हल्के हल्के गीले डार्क ब्राउन सिल्की बाल पूरी तरह से खुलकर शाह के चेहरे पर बिखर गए थे। शाह ने अपने चेहरा उसके बालों में छुपाया तो शाह की गर्म सांसें मीरब की गर्दन पर दहक उठी थी। शाह प्लीज। शाह की सांसों की गर्मी से मीरब के पूरे जिस्म में बिजली की लहर सी दौड़ गई थी। वो शर्मा कर खुद को छुड़वाने की बेजा कोशिश कर रही थी। उसकी कोशिश को शाह पूरी तरह से नाकाम बना चुका था। वो तो इस वक्त किसी और ही मूड में था। आखिर मीरब उसे माफ करने का हिंट तो दे चुकी थी, तो अब शाह को और किसी की इजाज़त की कहाँ ज़रूरत थी? तुमने कहा कि तुम्हारा प्यार हमेशा से मेरे लिए था, तो इस प्यार की थोड़ी सी झलक दिखाओ मुझे, ताकि तुम्हारे शाह को यकीन आए कि तुम सच में मुझसे प्यार करती हो। लहजे में गंभीर लहजे से बोलते हुए कहा था। उसकी नम बालों की खुशबू अपनी सांसों में उतारते हुए उसने अपना चेहरा उसकी रेशमी बालों से बाहर निकाल लिया था। उसके चेहरे से थोड़ा सा फासला बनाकर उसकी खूबसूरत आंखों में देख रहा था। क्या करूं अपना प्यार साबित करने के लिए? वो शर्माते हुए नजरें घुमा गई थी। कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है, बस मुझे लिप किस कर दो, साबित हो जाएगा कि तुम अपने शाह से बहुत प्यार करती हो। बड़े आराम से अपनी बात उसके सामने रखकर मुस्कुराया था। क्या? वो आंखें फाड़कर देखते हुए चिल्ला उठी थी। क्या हो गया है? मैंने कोई ऐसी अनोखी बात तो नहीं की जो तुम इतना चिल्ला उठी हो? आज से पहले किसका नाम नहीं सुना क्या? वैसे मैंने रात को जितनी किसी से तुम्हें की है, इसका कुछ ना कुछ तो वापस मुझे मिलना चाहिए। उसने दोनों आईब्रो उठाकर शरारती इशारा किया था। उसका शर्माया और घबराया हुआ चेहरा देखकर शाह को बहुत मजा आ रहा था। आखिर वो अपनी जिद्दी बीवी को मनाने में कामयाब हो चुका था और ये खुशी शाह को अंदर से बहुत पुरसकून कर रही थी। शाह प्लीज छोड़े, मुझे बहुत भूख लग रही है। मीरब अभी तक रात वाली उसकी कुर्बतों की थकान उतार नहीं पाई थी कि शाह फिर से रात वाली टोन में आने लगा था। भूख तो मुझे भी बहुत लगी है। वो अपने निचले होंठ के किनारे को दबाकर बड़े शौक अंदाज से मुस्कुराया था। वो मीरब की बात को कोई और ही रंग दे चुका था। शाह, मुझे सच में भूख लगी है। शाह की नज़रों से घबराई हुई मीरब लफ्ज़ों को तोड़ती हुई बोली थी। जाने शाह, मुझे भी सच में बहुत भूख लगी है। आंख को दबाते हुए फिर से लफ्ज़ों को दोहराया था। शाह,
جانے شاہ اب دوری ممکن نہیں رہی۔ اس کے لبوں پر انگوٹھا رب کرتے ہوئے بہت گہری نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ تمہارے شاہ نے تو اپنے دل کو پہلے ہی بمشکل روک رکھا تھا، اور گزری ہوئی رات کے بعد تو دور رہنا ممکن ہی نہیں۔ مجھے پتا تھا کہ جب بھی تمہارے قریب آؤں گا تو بہت سکون پاؤں گا، مگر اتنا سکون تمہارا یہ نازک وجود مجھے دے گا، اس کا مجھے آئیڈیا نہیں تھا۔ آنکھوں میں خماری لیے اپنے مضبوط ہاتھ سے اس کی خوبصورت گردن کو سہلا رہا۔ اس کے ہاتھوں سے نکلتے ہوئے گرمی سے میرے کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ سے دوڑ گئی تھی۔ پلیز پہلے مجھے کچھ کھا لینے دیں، آپ کو پتہ ہے میں نے کل سے ناشتہ تک نہیں کیا۔ میرب شاہ کو پھر سے اسی ٹون میں آتا دیکھ کر رو ہی پڑی تھی۔ شاہ کو اپنی غلطی کا احساس ہوا تھا کہ سچ میں میرب نے کل ناشتہ بھی نہیں کیا تھا۔ اس نے صرف کل صبح ایک گلاس اورنج جوس پیا تھا جس میں شاہ نے نیند کی دوا ملا دی تھی۔ اس کے بعد وہ اسے یہاں پر لے کر گیا تھا، اور پھر سے اسے شام کا کہیں جا کر ہوش آیا تھا۔ اس کے بعد شاہ اسے پوری رات اپنی قربتوں میں لیے ہوئے ہلکان کرتا رہا تھا۔ اس سارے دورانیے میں شاہ کو کہیں بھی یاد نہیں آیا کہ میرب نے کھانا نہیں کھایا۔ حالانکہ کھانا تو شاہ نے خود بھی نہیں کھایا تھا، مگر وہ شرمندہ تھا کہ اس نے اپنی بھوکی بیوی کا خیال کیوں نہیں کیا۔ اور اب صبح پھر سے شاہ کو اسی ٹون میں آتے دیکھ کر میرب آخر رو ہی پڑی تھی۔ کہاں وہ آتشی پہاڑ جیسا لمبا چوڑا رومانچا، اور کہاں برگر پیزوں پر پلی ہوئی نازک سی جان۔ میرب شاہ کی شدتوں کو یاد کر کے اس کے قدموں تلے سے زمین ہی نکل گئی تھی۔ اسے گلے میں سانس اٹک گئی تھی، یہ سوچ کر کہ اگر وہ دوبارہ سے شاہ کے شکنجے میں آ گئی تو اس کا کیا بنے گا۔ شاہ کو اس کے معصوم ڈری ہوئی صورت دیکھ کر ہنسی بھی آ رہی تھی اور ترس بھی۔ سوری یار، مجھے تو یاد ہی نہیں رہا کہ میری بیوی کو بھوک لگی ہوگی، کیونکہ تمہارے نزدیک آنے کے بعد میری بھوک تو پوری طرح سے مٹ چکی ہے۔ نظریں اس کے دل والے مقام پر ڈالے ہوئے پڑی بھی باقی سے بول رہا تھا۔ پتہ نہیں کیا لائن، نظریں اس کے دل والے مقام پر ڈالے ہوئے وہ باتیں بول رہا تھا۔ ہاں، آپ کو کیوں بھوک لگے گی؟ پوری رات تو آپ نے، وہ کہتے کہتے خاموش ہو گئی تھی۔ وہ شرما کر اپنی نظریں دیوار کی جانب کر کے ہاتھوں کو مروڑنے لگی۔ جلد بازی میں اسے خود بھی احساس نہیں ہوا تھا کہ وہ کیا بول رہی ہے۔ ہاں ہاں، کہہ دو جانے شاہ کہ پوری رات تو میں نے تمہیں کھانے میں گزار دی ہے، تو مجھے بھوک کہاں سے ہوگی؟ ایسے یہ بات ہے پوری طرح سے سچ، کیونکہ تمہیں کھا کر میں تو اپنی بھوک مٹا چکا ہوں۔ چلو تمہاری بھوک مٹانے کا بندوبست کرتا ہوں۔ گال سے کس کرتے ہوئے اسے آزادی بخشی تھی۔ وہ جلدی سے کھڑی ہو کر اپنے کپڑوں کو درست کرنے لگی تھی جو شاہ نے اپنی گرفت میں لیے ہوئے ادھر ادھر کر دیے تھے۔ کیا کھانا ہے بتاؤ، میں لے کر آتا ہوں۔ میں بھی آپ کے ساتھ چلوں گی، مجھے اکیلے میں ڈر لگتا ہے۔ اگر تم راستے میں بھاگ گئی تو؟ شاہ نے تو پر زور دیتے ہوئے کہا تھا۔ جو خود سے آپ کی قید میں خوشی خوشی آیا ہو وہ بھاگ کر کہاں جائے گا؟ میرب نے ایک نظر اٹھا کر شاہ کی جانب دیکھتے ہوئے بڑی محبت سے بولا تھا۔ ہائے میرا بچہ، اتنا جان لیوا ڈائلاگ مت بولو۔ شاہ کی جان لوگی کیا؟ وہ دل پر ہاتھ رکھتے ہوئے ٹھنڈی آہ بھر کر بولا تھا کہ میرب کی ہنسی چھوٹ گئی۔ اس طرح ہنسو مت جانے شاہ، تمہارے شاہ کا ایمان ڈولنے میں زیادہ ٹائم نہیں لگے گا۔ وہ ہنستے ہوئے تھوڑا میرب کے نزدیک ہوا تھا۔ شاہ پلیز، پہلے آپ چل کر میرے ساتھ کچھ کھانے کو لائیں، مجھے بہت بھوک لگی ہے، ورنہ میں آپ کو ہی کھا جاؤں گی۔ وہ دونوں ہاتھوں کا اشارہ کرتے ہوئے پیچھے ہوئی تھی۔ بھوک سے اس کے پیٹ میں چوہے کبڈی کھیل رہے تھے۔ چلو، مگر جانے سے پہلے میری محبت کی موروں کو اچھی طرح سے دوپٹے سے کور کر لو۔ وہ تھوڑا سا پاس ہو کر سرگوشی کی تھی۔ میرب رومان شاہ کی بات کا مفہوم سمجھ نہیں سکی تھی۔ مطلب؟ وہ ستائشی نظروں سے شاہ کی جانب دیکھ رہی تھی۔ ادھر آؤ، میں مطلب سمجھاتا ہوں۔ اس کے دونوں کاندھوں پر ہاتھ رکھے ہوئے اسے ڈریسنگ مرر کے سامنے لے آیا تھا۔ میرب کی نظر جیسے سامنے مرر پر پڑی، اس کی نظریں شرم سے جھک گئی تھی۔ اس کے خوبصورت دودھ جیسی گوری گردن پر شاہ کے لمسوں کے جگہ بہ جگہ نشان، چھوٹے بڑے نشان نظر آ رہے تھے۔ ریڈ نشانوں پر وہ انگلی رکھ کر دائرہ بناتا ہوا ڈریسنگ کی شیشے میں دیکھ کر فتح یابی والی مسکراہٹ سے مسکرا رہا تھا۔ وہ شرما کر پیچھے کو مڑتی ہوئی آ کر شاہ کے سینے میں سر چھپا گئی تھی۔ شاہ دونوں ہاتھوں کی گرفت میں لیے ہوئے اسے اپنے سینے سے لگا کر ہنستے ہوئے اس کے بالوں پر اپنے لب رکھ کر چوم رہا تھا۔ جانے شاہ، آج سے ہمارا بہت خیال رکھنا۔ ہمارے روم سے باہر جانے سے پہلے خود کو اچھی طرح سے کور کر لینا، کیونکہ ایسی خوبصورت مہریں اب روز شاہ لگانے والا ہے۔ اس کی بات پر میرب اور بھی سینے میں سر دھنسانے لگی تھی۔ اب تم اپنے شاہ کا ضبط آزما رہی ہو، اتنے قریب آؤ گی تو میں پھر سے تم پر قابض ہونے میں ٹائم نہیں لگاؤں گا۔ اب سوچ لو، تم نے کھانا ہے یا پھر میں تمہیں کھانا شروع کروں؟ اس کے بولتے ہی میرب جلدی سے پیچھے ہوئی تھی۔ دونوں میرب کے یوں گھبرا کر جلدی سے پیچھے ہونے پر شاہ کھلا کر کہکا لگا کر ہنسا تھا۔ وہ کہکا لگاتے ہوئے اتنا خوبصورت لگ رہا تھا کہ میرب کو اپنی قسمت پر رشک کھانے لگا تھا۔ جس شاہ پر وہ پہلی نظر میں اپنا دل ہار چکی تھی، آج اس شاہ پوری طرح
طرح سے اپنا بنانے میں کامیاب ہو چکی تھی۔ اپنے شاہ کے زبان سے اپنے لیے اظہار محبت وہ پوری طرح سے سرخرو ہو گئی تھی۔ باقی کا مجھے تم بعد میں دیکھ لینا، کوئی پابندی نہیں ہے، شاہ تمہارا ہے، جب چاہو جتنی بار چاہو دیکھ سکتی ہو، مگر ابھی چلو، ہمیں کھانے کے بعد گھر کے لیے بھی نکلنا ہے، آج ملہا کے ولیمے کا فنکشن ہے۔ وہ ہنستے ہوئے گاڑی کی چابی وال سے اتارتا ہوا میرب کا ہاتھ پکڑ کر اپنے خوبصورت اپارٹمنٹ سے لفٹ میں بیٹھ کر نیچے آ رہا تھا۔ آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ایپیسوڈ لے کر میں پھر آؤں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔